अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद, सूरतुन नास है। सूरतुन नास जो है, इसकी फ़जीलत हम सूरतुल फ़लक के साथ भी मैंने बयान की है थोड़ी सी, लेकिन एक और हदीस में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज में बिच्छू डस गया। नमाज पढ़ने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी और नमक मंगवा कर इसके ऊपर मला, जिस जगह पे बिच्छू लड़ा था उसके ऊपर मला, और साथ में कुल या अय्युहल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद और कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास भी पढ़ते रहे। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास आयत नंबर 1 है। इसमें आप कह दीजिए कि मैं लोगों के परवरदिगार की पनाह में आता हूँ। रब, परवरदिगार, रब का मतलब है परवरदिगार, वो परवरदिगार जो इंसान के पेट से लेके ही, जब इंसान माँ के पेट में होता है, तब से लेके उसकी पूरी ज़िंदगी तक जो है उसके लिए अल्लाह ताला उसकी तदबीरें करता है, उसकी तमाम तकदीरें लिखता है और उसकी इस्लाह करता है। और फिर यहाँ तक कि जब वो इंसान जो है माँ के पेट से बाहर आने के बाद, दुनिया में आने के बाद, जब वो एक मुकम्मल अक्ल वाला इंसान बन जाता है, बालिग हो जाता है, तो फिर वो अल्लाह ताला उसके लिए इस्लाह, यानी कि उसके आगे के रास्ते, जन्नत के रास्ते, नेक रास्ते, उसके लिए अल्लाह ताला आसान करता है और उसके लिए अल्लाह ताला रास्ते खोलता है, उसको नए नए रास्ते दिखाता है जो उसकी इस्लाह का बाइस हों। मालिक इन्नास, लोगों के मालिक, लोगों का मालिक, जहाँ सिर्फ अल्लाह ताला ने, यानी ये नहीं कि किसी एक ख़ास चीज़ का अल्लाह ताला, यानी कि एक ख़ास किसी एक स्पेसिफिक दुनिया में जो चीज़ें, किसी एक का मालिक नहीं है। अल्लाह ताला हर एक दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं उन सब की मलकियत उसी के ही अंडर है। जितने भी लोग अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं वो उनका भी माबूद है, यानी लोग माबूद कहते हैं जिसकी इबादत की जाए। अल्लाह ताला को पुकारने का अल्लाह ताला ने अपने आप को पुकारने का एक तरीका यहाँ पे दिया हुआ है कि मैं लोगों का रब हूँ, मेरी पनाह में आ जाएं। इलाहिन्नास, जो लोगों का माबूद है, लोग जिसकी इबादत करते हैं, अल्लाह के सिवा कोई और इलाह नहीं है, माबूद नहीं है जिसकी इबादत की जाए, वही इस लायक है, क्योंकि उसी की हर जगह बादशाही है और वो मुस्तहिक है इस बात का कि उसकी इबादत की जाए, इसलिए कि उसने तमाम रहमतें और नेमतें अपनी मखलूक के ऊपर नाज़िल फरमाई हैं और वो वही इस काबिल है कि उसकी इबादत की जाए, उसके अलावा किसी की ना की जाए। मिन शर्रिल वसवास अल खन्नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवसा डालने वाले, पीछे हट जाने वाले के शर से। वसवसा का लफ्ज़ हम उर्दू में भी यूज़ करते हैं। ये एक छुपी हुई आवाज़ होती है जो शैतान की तरफ से इंसान के दिल में बुरी बातें डालते हैं। अमूमन बुरी बात को ही वसवसा कहा जाता है कि मेरे दिल में, इंसान अक्सर कहते हैं ना, मेरे दिल में वसवसा आ रहा है कि समझ नहीं आ रही क्या करूं। वो असल में शैतान की तरफ से कोई एक छुपी हुई ऐसी आवाज़ होती है जो इंसान को पता तो नहीं चल रहा होता कि ये किसकी तरफ से है, क्या है, लेकिन असल में होती वो शैतान की तरफ से ही है और वो इंसान के दिल में बुरी बातें डालता है। और जब अल-खन्नास का मतलब होता है कि वो भाग जाते हैं, खिसक जाता है दिल से। जब अल्लाह का जिक्र किया जाए ना तो ये दिल से भाग जाता है। जब इंसान के दिल में कोई भी वसवसा आए तो इससे ये भी ज़ाहिर होता है कि जब इंसान के दिल में वसवसा आए ना तो अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए, अल्लाह का ज़िक्र ज़्यादा करना चाहिए, ताकि वो उस ज़िक्र से शैतान जो है उसका वो जो दिल के ऊपर उसकी छाई हुई है, वो सारी जो भी उसकी गिरफ्त है वो ख़त्म हो जाए। तो अल्लाह का जैसे ही ज़िक्र होता है तो शैतान भाग जाता है। और अगर अल्लाह के ज़िक्र से हम गफलत बरतेंगे ना तो शैतान जो है वो हमारे दिलों के ऊपर छा जाएगा और छाएगा तो फिर वो वसवसे डालेगा।
اگلی آیت میں ہے الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، من الجنۃ والناس، وہ جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے، یعنی انسان کے دل میں جو بھی وسوسے آتے ہیں وہ کچھ انسان بھی ایسے ہوتے ہیں جو شیطان کی اس شکل میں یا اس کے پیروکار بن کر کسی کے دل میں ڈالتے ہیں، اور جن بھی ڈالتے ہیں، دونوں ڈالتے ہیں۔ یہاں پہ وسوسہ ڈالنے والوں کی دو قسمیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں کہ شیطان کو تو اللہ تعالیٰ نے قدرت دی ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرے، اس کے دل میں وسوسے ڈالے، یہ اللہ کی طرف سے اس کو قدرت ہے، وہ کر سکتا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ ہر انسان کے ساتھ ایک اس کا ساتھی ہوتا ہے شیطان کی شکل میں، جو اس کو گمراہ کرتا رہتا ہے۔ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان ہوتا ہے جو اس کو گمراہ کرتا رہتا ہے۔ اس کی ہمیں جو ہے دلیل ایک حدیث سے ملتی ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات فرمائی تو صحابہ رضی اللہ عنہما نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیا وہ شیطان آپ کے ساتھ بھی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہے، لیکن اللہ نے اس پر میری مدد فرمائی ہے اور وہ میرا غلام ہو گیا ہے، وہ مجھے خیر کے علاوہ کسی بات کا حکم نہیں دیتا، اللہ کے حکم سے وہ میرے اوپر اپنا غلبہ نہیں پا سکتا، اللہ کی مدد کی وجہ سے، کیونکہ وہ اللہ کے نبی تھے تو شیطان کو ان کے اوپر اختیار نہیں ہے کہ وہ ان کو کر سکے، لیکن ہوتے شیطان ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی تھا، لیکن وہ اس کو کامیابی نہیں تھی ملتی کہ آپ کے اوپر وہ غلبہ پا سکے۔ لیکن ہم جیسے جو ہم لوگ گناہ گار ہیں، عام انسان ہیں، ہر وقت گناہ کرتے رہتے ہیں، اللہ کی ذکر سے غافل ہیں، تو ہمارے اوپر کیا ہے، شیطان جلدی غلبہ پا لیتا ہے، اس لیے کہ ہمارے دل خالی ہیں، ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی یاد نہیں ہے، اس کی یاد کیا ہے، اس کا ذکر کرنا تو وہی نہیں ہے، ہمارے اوپر گرفت کرنا اس کے لیے بہت آسان ہے، اور وہ ڈیلی بیسس پہ ہمارے اوپر ایک ایک منٹ کی ایک ایک پل کی شکل میں ہمارے اوپر گرفت کرتا ہے اور ہمارے اندر وسوسے ڈالتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دفعہ اعتکاف فرما رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے آئیں، تو رات کا وقت تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا واپسی پہ ان کو چھوڑنے کے لیے ان کے ساتھ گئے کہ چلیں میں ان کو چھوڑ آتا ہوں آگے تک۔ راستے میں جو ہے دو صحابی وہاں سے گزرے انصاری، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا اپنی طرف اور فرمایا کہ ادھر آؤ میری بات سنو، یہ جو تم دیکھ رہے ہو نا کہ میرے ساتھ یہ کوئی عورت ہے، تو یہ میری بیوی ہے صفیہ، یہ میری صفیہ بیوی ہے، صفیہ بنت حی۔ تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم آپ سے بدگمان ہو سکتے ہیں، کیا ہم آپ کے بارے میں غلط سوچ سکتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو ٹھیک ہے، لیکن شیطان انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، مجھے خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں وہ تمہارے دلوں میں کچھ ڈال دے کہ بھئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ عورت کون ہے، رات کا اندھیرا تھا، ظاہر ہے انہوں نے ہو سکتا ہے پردہ بھی کیا ہو، انہوں نے نہ پہچانا ہو، منہ بھی چھپایا ہو، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ یہ تو بہت بڑا یعنی کہ ایک فتنہ پیدا ہو جائے گا کہ وہ کیا ان کے دل میں، صحابیوں کے دلوں میں بات آئے گی، ظاہر شیطان ہے نا وہ، تو وہ دلوں میں ڈالتے ہیں وسوسے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا اور فرمایا کہ یہ میری بیوی صفیہ ہیں، تو آپ جو ہیں اس بات کو ذہن میں رکھیں۔ تو یہاں سے اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ شیطان ہر بندے کے ساتھ ہے، اور وہ ہر وقت ہر پل ورگلانے میں لگا ہوا ہے، کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ قیامت تک اس کی مخلوق کو اس سے ہٹاتا رہے گا، اس کے ذکر سے ہٹاتا رہے گا اور اس کو بہکاتا رہے گا اور جہنم کے راستے پہ چلائے گا۔ تو پھر ہمیں خود سوچنا چاہیے کہ ہمیں اپنے لیے کون سا راستہ چوز کرنا ہے، کیونکہ ہمیں کلیئر کٹ اس میں بتا دیا گیا ہے ان صورتوں میں کہ شیطان جو ہے وہ وسوسے ڈالتا ہے، وہی بہکاتا ہے۔ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے بالکل غافل نہ کریں اور ہر وقت اس کا ذکر کرتے رہیں، کسی بھی صورت میں ہو، چاہے وہ چھوٹے چھوٹے اذکار ہوں، نماز ہو، کوئی بھی قرآن ہو، یہ سب اللہ تعالیٰ کے ذکر میں آتا ہے۔